کینٹونمنٹ بورڈ حیدرآباد کی جانب سے شاہ فیصل کالونی کچا قلعہ حیدرآباد اور عالمگیر روڈ غنی بابا کی چہاڑی پر موجود ناجائز تجاوزات کے خلاف کاروائی کی گئی۔ ناجائز تجاوزات کے خلاف کاروائی کا مقصد چہاڑی پر ٹریفک کی روانی معطل ہونے اور شہریوں کو پریشانیوں کو ختم کرنا تھا۔ اس موقع پر کینٹونمنٹ بورڈ حیدرآباد کے افسران کا کہنا تھا کہ آئے دن چہاڑی پر ٹریفک جام رہتا تھا، جس کے باعث شہریوں کو دشواری کا سامنا تھا۔ انہوں نے مزید کہا کہ کینٹونمنٹ بورڈ حیدرآباد کی جانب سے کئی بار دکانداروں کو آگاہ کیا گیا، مگر دکانداروں کے کانوں پر جو تک نہیں رہیں گی۔ اسی وجہ سے ناجائز تجاوزات کے خلاف کاروائی کی گئی اور دکانوں کا سامان ضبط کر لیا گیا ہے۔ اس موقع پر کینٹونمنٹ بورڈ حیدرآباد کے افسران اور اہلکاران، مکی شاہ تھانے کے پولیس اہلکار اور ٹریفک پولیس بھی موجود تھی۔